دوستو یہ دیکھیں، اب مثال کے طور پر یہ پیس پڑا ہوا ہے نا، سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو، اس پیس کی اگر بات کی جائے تو یہ ویسے تو ٹوٹا ہوا ہے، لیکن اس سے بھی آپ کا جو نا 6 انچ کا پیس نکل سکتا ہے، ادھر سے 6 انچ کا اور 6x12 کا پیس، بڑے وی آئی پی پیس نکل سکتے ہیں۔ مثال دینے کا جو مقصد ہوتا ہے میرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے گھر میں ٹائل لگواتے ہیں، کچھ لوگ غریب ہوتے ہیں، وہ ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ہمیں جو ہے نا اچھی ٹائل لگانے کو ملے، گھروں میں کچن میں لگانا چاہتے ہیں، تو یہ ان کے لیے ٹپ ہے میری طرف سے۔ تو اسی طرح اگر آپ لگوانا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں، بہت ساری ٹائل پڑی ہوئی ہے، چینی کی ٹائل ہے یہ، ماسٹر کی ٹائل ہے یہ، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو اگر آپ لگوانا چاہتے ہیں تو مجھ سے رابطہ کریں، انشاءاللہ آپ کو اچھی کوالٹی کی ٹائل ملے گی ادھر سے۔ بس آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے واٹس ایپ نمبر پر، میرے واٹس ایپ نمبر پر کانٹیکٹ کرنا ہے، کرنے کے بعد جتنی بھی ٹائل چاہیے آپ کو وہ بتا دیں کہ اتنی ٹائل چاہیے، وہ ٹائل کی ہم جو ہے نا قیمت بتائیں گے آپ کو، اگر آپ کو پسند آتی ہے تو اتنے میٹر آپ کو یہ ٹائل کاٹ کے میٹر کے حساب سے آپ کو دی جائے گی۔ جو بھی اپنے گھر میں منگوانا چاہتا ہے وہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ سامنے پیس پڑے ہوئے ہیں، یہ دیکھیں، یہ مطلب یہ جو پیس نظر آ رہا ہے نا آپ کو، یہ اس کی کٹنگ ہوئی ہے۔ اب یہ کٹنگ والا پیس ہے تو یہ دیکھیں کتنا خوبصورت پیس ہے، یہ دیکھیں، یہ سامنے نظر بھی آ رہا ہے آپ کو۔ اسی طرح مطلب آپ اپنے گھر میں لگوا سکتے ہیں۔ یہ اس وقت جو ہے نا 4x12 کا پیس ہے، یہ 4x12 کا پیس ہے، تو یہ بڑے پیسوں میں سے نکال کے ہی بنتے ہیں، یہ دیکھیں، اس کے ساتھ جو مرمت وغیرہ لگ جاتی ہے تو بہت ہی اچھی کوالٹی بنتی ہے اس کی۔ ٹھیک ہو گیا، یہ ہے ساری معلومات میں نے آپ کو اس لیے دی ہے، یہ جو بریاں پڑی ہوئی ہیں یہ دیکھیں، یہ پڑی ہوئی ہیں، یہ سامنے پڑی ہوئی ہیں۔ تو پہلی بات تو میرے یوٹیوب چینل پر آپ کو کوئی بیکار چیز ملتی نہیں ہے، کار آمد چیزیں ملتی ہیں، سبھی معلومات اچھی ہوتی ہے۔ تو میرا واٹس ایپ نمبر ویڈیو کے اندر موجود ہوتا ہے، آپ اس پر کانٹیکٹ کیا کریں اگر کوئی بھی معلومات چاہیے۔ تو یہ دیکھیں، یہ سامنے نظر آ رہی ہے آپ کو ٹائل ساری، یعنی کہ بڑا پیس لیں، بڑے پیس کو لے کر چھوٹے سائز میں کنورٹ کریں، وہ ہم کنورٹ کر کے دیں گے آپ کو چھوٹے سائز میں، ایک ہی جیسا ہوگا، کہیں سے بھی تھوڑا سا فرق نہیں ہوگا۔ جب آپ کو بڑا پیس چھوٹے سائز میں کنورٹ کر کے دیں گے، اس کا ریٹ میٹر کے حساب سے ہوگا، ہم آپ کو میٹروں کے حساب سے دیں گے۔ یہ اگر تلائی کے حساب سے لیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، وہ تلائی کے حساب سے بھی لے سکتے ہیں۔ یہ دیکھ لیں، سامنے نظر آ رہی ہے آپ کو ٹائل، تو اسی طرح یہ پڑی ہوئی ہے، تو یہ ماسٹر کی ٹائل ہے، یہ ماسٹر کی ٹائل ہے سامنے جو پڑی ہوئی ہے ساری۔ تو ماسٹر کی کوالٹی اچھی ہوتی ہے اور اچھی ٹائل ہوتی ہے، اور اس کی لیئر بھی کافی زیادہ ہوتی ہے، لیئر تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ دیکھ لیں، اس کی لیئر دیکھیں کتنی مطلب موٹی ہے، اگر اس کے اوپر کوئی بچے وغیرہ کوئی چیز بھی پھینک دے تو اتنی جلدی یہ ٹوٹنے والی نہیں ہے، بہت ہیوی ٹائل ہوتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، اگر کسی نے بھی خریدنی ہے تو میرے واٹس ایپ نمبر پر جلدی سے کانٹیکٹ کریں، اور ہم آپ کو میٹروں کے حساب سے اور تلائی کے حساب سے دیں گے، اور جو کرایہ ہوگا وہ آپ کا ہوگا اس میں جو بھی شامل ہوگا۔ تو میں آپ سے جو ہے نا رابطہ کرواؤں گا دکاندار کا، اور جتنی بھی چاہیے وہ آپ کو مل جائے گی، وہاں سے آپ خرید سکتے ہیں، اور مطلب جتنی بھی آپ رینج تک لینا چاہیں وہی رینج مل جائے گی، غریب سے غریب بھی لگوا سکتا ہے، امیر تو لگوانا چاہتے ہیں تو وہ بھی لگوا سکتے ہیں۔ مطلب یہ محسوس ہی نہیں ہوگی یار، یہ کٹائی کر کے لگائی ہوئی ہے آپ نے، کس طرح لگائی ہوئی ہے، بہت اچھے جو ہے نا یہ ٹائل کا ریویو آتا ہے۔ تو اوکے بھائی، تھینک یو، شکریہ، خدا حافظ، اگلی ویڈیو دیکھیں، اس میں آپ کو کوئی اور معلومات دیں گے، وہ بھی ٹائل کے بارے میں ہی ہوگی۔